نظام ڈریس کے خلاف سخت سے سخت احتجاج کرتی ہے کہ آج یوم عاشورا کے موقع پر ایک ناقص ساتھی جو علم ہمارے کے لیے بھیجا گیا تھا بالکل کمزور آتی سمجھے آپ خدا نہ کرے جو ہے نا لاکھوں شیعوں کی توہین ہونے کا نتیجہ نکل رہا ہوگا پروردگار عالم نے اپنی قوم کی عزت بچا لی تمام قوم سے خواہش ہے کہ نظام ڈریس کے خلاف سخت سے سخت احتجاج کرے نعرہ